صدر جلسہ تقریر نعت پڑھتے ہیں جلسہ تقریر دیا جلا کے سبھی بام و در میں رکھتے ہیں. میں صدر صاحب کی طرف سے اور تمام تنظیموں کی رہنمائی کرتے ہوئے شعر پڑھ رہا ہوں. دیا جلا کے سبھی بام و در پہ رکھتے ہیں, یہ خم ہے کہ اسے راہ گزر پہ رکھتے ہیں. دیا جلا کے سبھی بام و در پہ رکھتے ہیں, یہ خم ہے کہ اسے راہ گزر پہ رکھتے ہیں. سمندروں کو معلوم ہے اپنا مزاج, سمندروں کو معلوم ہے اپنا مزاج, ہم پہلا ختم ہی بھور میں رکھتے ہیں.